बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपको लेटेस्ट सूरत हाल से आगाह करता हूँ। आइन टूटे हुए अब पूरी रात और तकरीबन पूरा दिन भी गुजर गया है। अब तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कुछ भी सुनाई नहीं दिया। मैं आपको मायूस नहीं करने लगा, आपको बताने लगा हूँ कि हकीकत में इस टाइम क्या हो रहा है। लेकिन याद दहानी के लिए, जब 3 अप्रैल 2022 इमरान खान ने असेंबली तोड़ दी थी और उससे पहले स्पीकर ने रूलिंग दी थी, इतवार था, उसी शाम या रात को सुप्रीम कोर्ट ने समोटो ले लिया था, छुट्टी वाले दिन। तो कोई एक्सक्यूज नहीं है कि कल नहीं हो सकता था या आज 23 मार्च से नहीं हो सकता था, ये वाला एक्सक्यूज कम से कम नहीं है। अब फिर मसला क्या है, इसको समझने से पहले मैं आपको दो डॉट्स कनेक्ट करके बताता हूँ। जो फैसला आया है, जो मैंने भी वीडियो में बताया, आपने मीडिया पे भी देखा होगा, जिनके पास पीडीएफ कॉपी है उनको भी पता होगा। इलेक्शन कमीशन ने जो वजह दी है, हालात की खराबी की जो दी है, ये सब कुछ पहले का एक स्क्रिप्ट बना हुआ था उसके मुताबिक है। वहां पे इलेक्शन कमीशन ने देना था, और इधर जरा आप ये देखें कि आपकी तवज्जो दिलाने के लिए क्या कहा जा रहा है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये डॉन का प्रोग्राम है, उसमें क्या कहा जा रहा है ये जरा सुने, आपको क्लिप में बहुत कुछ समझ आ जाएगा। राना सल्लाह ने बड़े इंटरेस्टिंग दलाइल दिए कि इलेक्शन क्यों नहीं होने चाहिए। उन्होंने कहा जी कि 2007 के जो इलेक्शन थे वो बीबी की शहादत के सबब 5 महीने डिले हुए। यकीनन हुए 5 महीने, एक तो नहीं हुए। बीबी की शहादत हुई 27 दिसंबर को, वो फरवरी में हुए थे, 2 महीने। अच्छा, इस वक्त खुदा ना खास्ता किसकी शहादत हो गई है, आप ये दलील किस हवाले से पेश कर रहे हैं, ये बात मेरी समझ में नहीं आई। ये आपने सुन लिया, किसकी शहादत हो गई है। जो राना सनाउल्लाह असेंबली में खड़े होकर ये कहता है कि बीबी की दफा भी जब हुआ था तो 5 माह इलेक्शन डिले हो गए थे। बाय द वे 27 दिसंबर को बेनजीर का हुआ था और फरवरी में इलेक्शन हुए थे, तो ये झूठ भी बोल गया। लेकिन ये स्क्रिप्ट लिखा हुआ था और इन्होंने याद किया हुआ था मुबैना तौर पे। इस स्क्रिप्ट को समझने के लिए आपको पीछे जाना पड़ेगा, जब 3 नवंबर को इमरान खान पे कातिलाना हमला हुआ था। जिसने कत्ल करने की कोशिश की, गोलियां मारी, उसको भी स्क्रिप्ट याद कराया हुआ था इन्होंने। जब पहली वीडियो बाहर आई तो उसने कहा जी मैंने इमरान खान को मार दिया है। देन ही रियलाइज्ड के, क्योंकि उसे तो फौरन पकड़ के ले गए थे, पीछे से खबरें आ रही थी, देन ही रियलाइज्ड कि मैंने उसे मारने की कोशिश की। लेकिन पहले वो बोल गया था, जो उसे याद कराया हुआ था, रट्टा लगवाया हुआ था, पता नहीं हफ्ता उसे प्रैक्टिस कराई है, 2 हफ्ते कराई है। एक तो ट्रेनिंग दी गोली मारने की, एक ट्रेनिंग दी उसको कि स्क्रिप्ट में तुमने बोलना कैसे है। तो वो स्क्रिप्ट के मुताबिक उसके मुंह से निकल गया, और क्योंकि ऑर्डर ये था कि 10 मिनट के अंदर अंदर उसकी वीडियो लीक करनी है, तो वो दोबारा उन्होंने नहीं रिकॉर्ड करवाई, बल्कि उसी गो में उन्होंने कहा कि ठीक है यार, जो हो गया हो गया। तो उसके मुंह से निकला कि मैंने इमरान खान को मार दिया। इसी तरह इलेक्शन कमीशन ने हालात की खराबी वजह बता दी इलेक्शन पोस्टपोन करने की, उसी दिन जिस दिन असेंबली का ज्वाइंट सेशन था। और राना सनाउल्लाह कहता है कि बेनजीर की दफा भी तो 6 महीने डिले हुए थे ना, कौन शहीद हुआ है बताएं। इन्होंने इमरान खान को या इस्लामाबाद पेशी या राजमान पार्क के ऑपरेशन में कत्ल करने का फाइनल मंसूबा बना लिया था मुबैना तौर पे। सारे डॉट्स कनेक्ट हो रहे हैं, और ये रट्टा रटाया स्क्रिप्ट राना सनाउल्लाह ने आके असेंबली में पढ़ दिया, जो उस सूरत में पढ़ना था जब इमरान खान की मौत हो जाती। मैं आपको एक क्लिप याद दिलाता हूं जो इमरान खान का बहुत फेमस है। फिर चैलेंज कर रहा हूं आप सबको, जो मर्जी करना है इकट्ठे हो जाओ, सब इकट्ठे हो जाओ, जो भी करना है। मेरा ये अल्लाह से वादा है कि मैं आपको एक आदमी को नहीं छोड़ूंगा जिसने इस मुल्क का पैसा चोरी किया। सब इकट्ठे हो जाओ, जब इमरान खान कह रहे थे ना, ये सिर्फ सियासतदानों के लिए नहीं था। नवाज शरीफ को जब बाहर भेज दिया गया था ना, तो इमरान खान शदीद गुस्से में थे, और उन्हें गेम समझ आ गई थी कि उनके साथ क्या की गई है। क्योंकि जब एक बंदा सिस्टम में आ जाता है ना, जैसे नवाज शरीफ है, उसे भी पता था कि जजिस में इतनी तप्पड़ नहीं है मुझे सजा देने की जब तक एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी ना हो। इमरान खान को भी पता था कि ये जो सब कुछ हो रहा है, अब तो आपने सुना कि अरशद शरीफ की शहादत के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें खुद कहा गया कि हमारी मर्जी के बगैर तो मुल्क कोई छोड़ के नहीं जा सकता। ये वो लोग हैं जिन्होंने 10 अप्रैल को सारी पीटीआई का नाम ब्लॉक लिस्ट में डाल दिया था एफआईए की, ताकि कोई मुल्क से बाहर ना जा सके। हालांकि उस टाइम कोई हुकूमत नहीं थी, टेक्निकल स्टिल इमरान खान ही वजीर आजम थे जब तक शहबाज शरीफ ने हल्फ नहीं उठाना था। लेकिन तब भी ऑर्डर देके तहरीक इंसाफ के लोगों के नाम डाल दिए गए थे स्टॉप लिस्ट में। कहने का मतलब यह है कि इमरान खान उन्हीं को बता रहे थे, और बाकी सियासतदान भी शामिल थे, कि किसी को नहीं मैं छोड़ूंगा, जो करना है तुम इकट्ठे हो जाओ। और आप देख लें 13 जमातें और एक अनरजिस्टर्ड सियासी जमात इकट्ठे होकर क्या खेल खेल रहे हैं। खेल कितना नंगा है इसको जरा समझें। एक दिन पहले मीटिंग होती है जिसमें आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई की भी रिपोर्ट आती है कि वो भी बैठे थे। वहां फैसला होता है कि इलेक्शन नहीं होने देंगे, और अगले दिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर बहाने बना के कह देता है कि इलेक्शन नहीं होंगे, और 8 अक्टूबर की डेट दे देता है। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो अदालतों में जाके बताता है कि डेट देने का इख्तियार मेरा नहीं है, वो डेट भी दे देता है 8 अक्टूबर की। एक और चीज, अक्टूबर की डेट बार बार नून लीग कह रही है और पीपल्स पार्टी कह रही है,
اس کے پیچھے بھی کچھ وجوہات ہیں. ستمبر میں چیف جسٹس کی تبدیلی ہونی ہے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آنا ہے, اور بہت سارے معاملات آپ کو سمجھ لگ جائے گا. جو میں پلان 2023 چلاتا تھا نا, جو مجھے شروع سے دیکھنے ہیں, آپ کو سمجھ لگ جائے گا ہونا کیا ہے اس ملک کے ساتھ. کمپلیٹ ٹیک اوور ہوگا مافیا کا یہاں پہ. اس کے ساتھ ساتھ صدر مملکت کا, اب میں یہ آئینی اور قانونی طور پہ جانتا نہیں ہوں کہ کیا ہوتا ہے جب اسمبلیز بھی نہیں ہوں گی, کیئر ٹیکر ہوگا اور صدر مملکت کی مدت ختم ہو جائے گی. ویسے تو جو چیئرمین سینٹ ہوتا ہے وہ صدر کی ذمہ داری نبھاتا ہے, لیکن صدر مملکت بھی سپٹمبر میں اپنے عہدہ ان کے 5 سال پورے ہو جائیں گے. اس لیے اکتوبر میں الیکشن کروانا بہت کچھ ایسا ہے جو اکتوبر میں ان کے فیور میں جاتا ہے, اگر ہو بھی جاتے ہیں الیکشن. ایسے میں میری ذاتی رائے ہے کہ یہ الیکشن اکتوبر میں بھی نہیں کرائیں گے, لیکن ابھی دھمکی دی گئی ہے عمران خان کو انڈائریکٹ کہ چپ کر کے قبول کر لو 8 اکتوبر, سارے الیکشن 8 اکتوبر کو کروا دیے جائیں گے. اگر تم چپ نہیں کرتے تو اگلے پورے سال بھی الیکشن نہیں ہوں گے, پھر 8 اکتوبر 2024 بھی الیکشن نہیں ہوں گے, کیونکہ ایک سال پورا تو تقریباً فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس ہوں گے. اس کے بعد اعجاز الاحسن صاحب بنیں گے تقریباً 1.25 سال کے لیے یا 1.5 سال کے لیے. ایک تو یہ دھمکی ہے عمران خان کو. دوسرا, میری اطلاعات کے مطابق ذرا یہ کہتے ہیں کہ ججز کو بھی کہا گیا کہ اگر آپ نے اس فیصلے کے خلاف سٹینڈ لیا, نظام لپیٹ دیا جائے گا. یہ دھمکی بھی دی گئی ہے. اب میں غور کر رہا تھا کہ اس معاشی صورتحال میں کیا نظام لپیٹا جا سکتا ہے, کن شرائط پہ لپیٹا جا سکتا ہے. کیا مغرب یہ قبول کر لے گا؟ اب تو 99 کا دور بھی نہیں ہے, اب تو 2023 ہے. مغرب کی بھی جنگیں اب یورپ میں ہو رہی ہیں, ادھر تو خطے میں کوئی جنگ بھی نہیں ہو رہی. معاشی حالات کے والے سے بھی بتا دوں کہ لوگ کہتے ہیں جی اکتوبر 99 اور صورتحال تھی, آپ دیکھ لیں معاشی حالات کیا ہیں. 1999 12 اکتوبر کو مارشل لا لگا, 15 اکتوبر کو ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر پتہ کتنے تھے؟ $0.5 ارب, 500 یا 600 ملین ڈالر تھے ٹوٹل. $60 کروڑ ٹوٹل پڑا ہوا تھا ہمارے پاس زر مبادلہ کے ذخائر. آج ہمارے پاس 3-4 ارب ڈالر ہیں. تو معاشی صورتحال تب زیادہ بری تھی, لیکن اس کے باوجود مارشل لا تب بھی لگا تھا, مارشل لا اب بھی لگ سکتا ہے. معاشی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ہے مغرب کی حمایت. ہمارے اداروں نے مغرب کو یہ بتایا ہے کہ عمران خان ایک مذہبی انتہا پسند ہے. وہ جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے, بیسیکلی وہ شریعت نافذ کرنا چاہتا ہے پاکستان میں. اس کو لے کر, یہ میں آپ کو اب معلومات کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں, یہ ہمارے طرف سے بغلول نے پوری اس کی ٹھیک ہے لابنگ کی گئی ہے, اور ابھی بھی یہی پالیسی چل رہی ہے. یہ مذہبی انتہا پسند ادھر آ گیا تو افغانستان میں طالبان آ چکے ہیں, تو یہ پورا خطہ اور یہاں کے نیوکلیر ایسٹس انتہا پسندوں کے ہاتھ لگ جائیں گے. یہ پورا بیانیہ دیا گیا ہے ہمارے بغلولوں کی طرف سے. ایسے میں جب مارشل لا لگے گا تو ایک تو یہ وجہ ہے کہ مغرب اتنا بولے گا نہیں اگر لگتا ہے, اور دوسری چیز, ایک امریکہ کو اڈا اگر ہم یہاں لا کے دے دیں بلوچستان میں سی پیک کا, جہاں پہ مین ہب ہے گوادر کے قریب, ہم کہیں دے دیتے ہیں, تو اس کے بعد امریکہ کو مارشل لا پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا, جیسے انہیں مشرف کے مارشل لا پہ 2001 کے بعد کوئی اعتراض نہیں تھا. ساری پابندیاں ہٹ گئی تھیں, بلکہ ہم بن گئے تھے نان نیٹو ایل آئی بن گئے تھے, اور بہت کچھ ہو گیا تھا. کرنے والے کر سکتے ہیں, یہ نہ کہیں کہ نہیں ہو سکتا, ہو سکتا ہے. ایک چیز جو روک سکتی ہے وہ یہ ہے کہ 99 میں لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی تھی جب مارشل لا لگا تھا. اب اس کے برخلاف ہے, مارشل لا اب لگا تو نفرت اتنی زیادہ ہے کہ لوگ برداشت نہیں کریں گے, اور یہ واحد وجہ ہے کہ اب تک نہیں لگا مارشل لا, ورنہ اب تک لگ چکا ہوتا جو حالات ہیں پچھلے 3-4 مہینے سے خاص طور پہ. تو اس کو سمجھیں, یہ میں نے آپ کو سارا بیک گراؤنڈ بتایا. اب آتے ہیں سپریم کورٹ کی طرف. سپریم کورٹ, میرا یہ اندازہ ہے, میری ذاتی رائے ہے یہ, کہ کل ایکشن ہوگا سپریم کورٹ کی طرف سے اس پر, کیونکہ یہ توہین عدالت تو صاف صاف ہوئی ہے. آئین کی ظاہر ہے کہ تشریح پھر کوئی بینچ بنا کے ہوگا, لیکن توہین عدالت تو ہے. آلریڈی سپریم کورٹ کا حکم آ چکا ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ گورنر کے پی آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ ہو سکتی ہے فیوچر میں, وہ کر رہے ہیں اس ٹائم, تو وہ تو ان پر آئین کی خلاف ورزی کا معاملہ چلے گئے, تو انہیں عدالت کا بھی چلے گا جب آرڈر آ گیا تھا. الیکشن کمشنر نے کیسے آگے کر دیا جب کہا گیا بیرس منیمم اور تاریخ طے ہو گئی, پھر اس نے سپریم کورٹ کی حکم عدولی کی ہے. اس پر بھی سپریم کورٹ کا ایکشن ہوگا. دیکھنا صرف یہ ہے کہ کیا دونوں جو صوبوں کے سپیکر ہیں, جو دونوں تحریک انصاف سے ہیں, کیا وہ دونوں جائیں گے تب کچھ ہوگا, یا سپریم کورٹ خود سو موٹو لے گی. جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے ابھی کل یہ کہا تھا کہ اگر ہمیں بدنیتی نظر آئی تو ہم مداخلت کریں گے. اب اس سے بڑی بدنیتی کیا ہے کہ 5 مہینے کے لیے ایک ساتھ ہی تاریخ آگے کر دی گئی ہے, جبکہ کوئی سانحہ ہوا نہیں ہے. پلان یہی تھا کہ سانحہ ہو جائے گا تو 5-6 مہینے الیکشن آگے کریں گے, تب تک عوام بھی ٹھنڈی ہو جائے گی, اور معاملات طے کر کے تحریک انصاف کے کسی لیڈر کے ساتھ طے ہو جائیں گے معاملات. پاکستان کھپے کا نعرہ لگوا دیں گے جیسے زرداری نے لگایا تھا, اور چل سو چل معاملات آگے بڑھ جائیں گے. پلان پورا یہی تھا, اب بھی شاید یہی ہے. جان عمران خان کی شدید خطرے میں ہے, لیکن سپریم کورٹ کا کردار اب سب سے اہم ہے, اور ہائی کورٹس کا کردار. عمران خان کے کیسز کو اگر وہ اکٹھا کر دیتے ہیں اور ایک عدالت سن لے, ویڈیو کانفرنسنگ کی انہیں الاؤ کر دیں, اور دوسرا سپریم کورٹ اس پہ سموٹو لے, تو انہیں عدالت کا. اور میں ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں, اگر چیف جسٹس صاحب آپ انصاف کرنا چاہتے ہیں اور آئین کو بچانا چاہتے ہیں, تو چیف ایگزیکٹو ایک بندہ ہے ملک کا,
وزارت دفاع بھی اس کے نیچے ہے, وزارت خزانہ بھی اس کے نیچے ہے, اور باقی بھی سارے ادارے اس کے نیچے ہیں. آپ ملک کے چیف ایگزیکٹو کو کہیں, اس کے نمائندے کو کہیں کہ آ کے ہمیں بتائیں کہ آپ کے نیچے ادارے الیکشن کے خلاف کیوں کھڑے ہیں, اور پھر آرڈر جاری کریں کہ آپ الیکشن کروائیں گے, یہ اپنے ٹائم پہ ہوں گے, اور اگر آپ نہیں کروائیں گے تو آپ کو گھر بھیج دیا جائے گا, جیسے یوسف رضا گیلانی کو گھر بھیج دیا گیا تھا توہین عدالت لگا کے. شہباز شریف ایک بزدل انسان ہے, صرف اتنی بات سے گھبرا جائے گا اور باقی کام آپ کو خود ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. جب اپنے پہ آتی ہے تو پھر باقی سب پیچھے رہ جاتا ہے. یہ سمپل کام کر دیا جج صاحب آپ نے, مسئلہ حل ہو جائے گا, ورنہ آپ کبھی الیکشن کمیشن کو بلائیں گے, ہفتہ 2 ہفتے چلتی رہیں گی پروسیڈنگز, الیکشن کمیشن گھر چلا جائے گا, گورنر استعفیٰ دے دیں گے, کے پی کا گورنر استعفیٰ دے دے گا, پھر کیا ہوگا, کون تاریخ دے گا, پھر جی صدر دیں تاریخ, یعنی بڑھتا جائے گا معاملہ آگے. آپ نے اگر اس کو 3 منٹ ہی فارغ کرنا ہے تو وہ یہ ایک طریقہ ہے, میں نے آپ کو بتا دیا. باقی آپ کی مرضی, آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.